السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ویور، آج آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر نادر حسین نادر بلوچ کوٹ فارم ڈیرہ غازی خان سے۔ بسیکل، آج آپ دوستوں کو ککی بلی مندری بھیڑے دکھا رہے ہیں۔ ماشاءاللہ خوبصورت لاٹ، خوبصورت سیٹ، زبردست، ماشاءاللہ ٹاپ کوالٹی میں ایک سے بڑھ کر ایک ہوگی۔ آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں، ٹوٹل یہ 27 ناگ ہے جس میں دو بریڈر ہے اور 25 فیمیل ہیں۔ 25 میں سے ایک بھیڑ دو بچوں والی، بچے دیکھیں آپ کے سامنے ماشاءاللہ دونوں ہی میل، جو بھیڑ کے دو بچے الحمدللہ۔ وہ بھیڑ بھی آپ کو دکھاتا ہوں اور بریڈر بھی آپ کو الگ الگ ایک ایک جانور کر کے آپ کو دکھاؤں گا۔ آپ ویڈیو مکمل دیکھیں۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو دوست سے بھی ملواتا ہوں الحمدللہ۔ اس لاٹ کے پاس میں فارم پہ جاتا ہوں الحمدللہ۔ یہ میں نے فارم سے باہر نکالی ہے تاکہ آپ کو چلا پھرا کے میں دکھا سکوں، اور اس ویڈیو میں اس کے بعد آپ کو میں دوست سے ملواؤں گا۔ دوست جو ہمارے فارم پہ آئے ہوئے ہیں، انہوں نے کیا مجھ سے خریدا ہے اور یہاں پہ ان کو کیسے محسوس ہوا ہے، تو وہ آپ نے دوستوں کی زبانی سننی ہے الحمدللہ۔ میں آپ کو چل کے دوست سے بھی ملواؤں گا، تو آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے بھی ضرور دیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں۔ اگر آپ بھی آنا چاہتے ہو تو میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفینس نادر بلوچ گوڈ فارم ہے۔ نادر بلوچ گوڈ فارم حق سچ میں مبنی ہے، یہاں پہ کسی قسم کا دھوکہ فراڈ نہیں ہوگا، جانور میں رد و بدل نہیں ہوگا، جو چیز دکھائی جائے گی اللہ کے فضل و کرم سے وہ آپ کو ملے گی۔ آپ آئیں الحمدللہ، موقع پہ میرے فارم کا وزٹ کریں، انجوائے کریں۔ یہاں پہ آپ کو ہر نسل، ہر ورائٹی کی بکری اور بکرا ملے گا۔ اچھی نسل کی مندری بھیڑے ملیں گی، ٹاپ کوالٹی کے آپ کو مندرے ملیں گے۔ 2022 کو قربانی کے لیے چاہیے آپ کو بریڈر ٹائپ، تو وہ بھی ملیں گے، بریڈر بھی ملیں گے۔ مندری بھیڑے نیو فارم کے لیے ملیں گی الحمدللہ، پریگنٹ بچوں والی چھوٹی پٹھی الحمدللہ۔ اور آپ کو بکریاں ملیں گی ہر نسل کی، ٹیڈی سے لے کر بربری تک، کموری سے لے کر ٹاپری تک، اور بری سے لے کر ابلک، بیتل، شیراپری، ناگرا وغیرہ، گلابی وائٹ، راجن پوری، مکھی چینی وغیرہ الحمدللہ۔ اور اسی نسل میں آپ کو بکرے ملیں گے 2022 کی قربانی کے لیے، اور زبردست ملیں گے آپ کو، انتہائی مناسب داموں میں ملیں گے۔ آپ ضرور ہمارے فارم کا وزٹ کریں۔ یہاں پہ رہنے کے لیے آپ کو، رہائش کے لیے جگہ ملے گی، ہر طرح کی آپ کو سہولت یہاں پہ میسر ہوگی الحمدللہ۔ پاکستان کے جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں، ہر شہر کی ہر طرح کی لوڈر گاڑی وغیرہ ملے گی الحمدللہ۔ آپ کو ہر نسل کا بکرا، بکری، مندری بھیڑے اور مندرے لیلے ملیں گے انتہائی مناسب داموں میں۔ آپ کو مزہ آئے گا ہماری ویڈیو دیکھنے میں اور ہمارے دوستوں کا میسج سننے میں، ہمارے یہ جانور دیکھنے میں الحمدللہ۔ اب آپ کے ساتھ ان کی میں پرائز شیئر کر رہا ہوں، انتہائی مناسب دام۔ 25 فی میل، ایک میل بریڈر ساتھ جائے گا، پرائز 28,000 فی پار کے حساب سے، جس میں ایک دو بچوں والی اور تین جو ہیں وہ 10-10 مہینے والی فی میل پٹھے ہیں۔ دو یہ سامنے کھڑی ہیں، ایک بھی آپ کو دکھاتا ہوں اس لاٹ میں ہے۔ آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں۔ اور یہ ہے دو بچوں والی مندری بیٹ، جس کے مگر دو بچے دونوں ہی میل ماشاءاللہ۔ آپ کو پورا سیٹ 26، جس میں ایک بریڈر، 25 فی میل، پرائس 28,000 فی پار کے حساب سے۔ ویسے اس لاٹ میں بریڈر دو ہیں، اس میں سے جو بھی آپ کو ایک چاہیے ایک ملے گا 28,000 فی پار کے حساب سے۔ 26 کی بات کر رہا ہوں، جس میں دو بچے فری میں جائیں گے۔ یہ دیکھیں اوریجنل کیمرے سے دکھا رہے ہیں، اگر میں زوم ان کر کے دکھاؤں تو آپ کو کتنے بڑے لگیں گے۔ الحمدللہ ان میں کوئی کمی پیشی نہیں ہے، اوریجنل کیمرے سے اوریجنل چیزیں آپ کو دکھائی جا رہی ہے۔ انتہائی مناسب دام بتائے ہیں کہ 28,000 فی پار کے حساب سے ایک بریڈر اور 25 فی میل۔ دوسرا جو بریڈر آپ کو چاہیے اس کی ریٹ، اس کی قیمت مختلف ہوگی۔ اگر آپ کو 10 چاہیے ملیں گی، 15 چاہیے ملیں گی، 20 چاہیے ملیں گی، پورا سیٹ چاہیے یہی پرائس ہوگی۔ 10-20 چاہیے تو ریٹ تھوڑا مختلف ہوگا۔ اور آپ آفر ہی سمجھے الحمدللہ۔ خوبصورت ان کے فیس دیکھے، اوریجنل ککی مندری بھیڑے الحمدللہ، مندرے کے ماسٹر میں نادر بلوچ کوٹ فارم پہ الحمدللہ۔ آپ کو ہر طرح، ہر کوالٹی کا جانور ملے گا انتہائی مناسب داموں میں۔ جو دوست آ سکتے ہیں 100 بسم اللہ، جو دو دوسری کنٹری میں رہ رہے ہیں، بہر ہے، آپ مجبور ہیں، نہیں آ سکتے، آپ پریشان نہ ہوں، آپ جہاں بیٹھے ہیں، جہاں کھڑے ہیں، صرف آپ کال کریں، آپ کے گھر تک جانور پہنچانا میرا کام ہے۔ آئیں میں آپ کو دوست سے ملواتا ہوں، آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ یہ ہیں ہمارے دوست،
بیسیکلی اس وقت دوست ہے وہ الحمدللہ ہمارے پاس اور دوستوں نے ہم سے یہ جانور پرچیز کیا، اللہ پاک دوست کا نصیب کرے، ہم بھی دعا گوئیں، آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے آپ بھی دعا کریں، اللہ پاک دوست کا نصیب کرے، اللہ پاک انہیں مزید بھی شوق عطا کرے۔ کس جگہ سے ہیں اور کہاں سے ہیں، کتنے جانور پرچیز کیے ہیں، یہ پوری معلومات آپ دوستوں کو دوست دیں گے۔ الحمدللہ دوستوں کی زبانی آپ نے خود سننی ہے، الحمدللہ ہمارا رویہ دوستوں کے ساتھ کیسے رہا ہے، الحمدللہ کتنے جانور لیے ہیں آپ نے، اپنی مرضی سے دوستوں نے چوائس کی ہے، اور ریٹ وغیرہ کیسے ہے، اور کب آئے تھے، کس دن آئے تھے، اور کتنے جانور مندرے میں سے ہیں، اور کتنے بکریاں ہیں، اور نشانی کے طور پہ ہم نے یہ گلابی کلر لگایا ہوا ہے، یہ آپ دوستوں کی آنکھوں کے سامنے الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں نادر بلوچ کوٹ فارم پہ۔ آپ بھی ضرور موقع پائیں، ہمارے فارم کا وزٹ کریں، الحمدللہ اچھے جانور خریداری کریں اور سستے خریدیں، نادر بلوچ کوٹ فارم کا آپ ضرور رخ کریں اور ہمارے فارم کا وزٹ کریں۔ میں آپ کو دوستوں ملواتا ہوں، دوستوں کی آپ خود زبانیں سنیں، الحمدللہ دوست آپ کو میسج دیں گے ہمارا رویہ کیسے رہا ہے اور ہمارا انداز کیسے ہے، یہاں پہ دوستوں نے کیسے محسوس کیا ہے، یہ آپ کو دوست بتائیں گے، الحمدللہ آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ السلام علیکم بھائی صاحب۔ السلام علیکم۔ اور دوستوں کی آپ زبانیں سنیں، السلام علیکم جناب۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی صاحب، نام کیا ہے، کہاں سے آئے ہو؟ میرا نام محمد ناصر ہے، لاہور شالامار سے، رہائش ہماری جی تو جلو موڑ بارڈر کے پاس ہمارا فارم ہاؤس ہے۔ ہم نے ناظر بھائی سے یہ مال لیا، بہت اچھا مال ہے، ہماری بہت اچھی خدمت کی ہے انہوں نے، ہم کبھی بھی نہیں بھول سکتے۔ جی کب آئے تھے؟ ہم پیر والے دن آئے تھے، آج منگل کا دن ہے جی، ایک دن بھائی کے پاس رہے، اب کیا بات ہے، بولا مزہ آیا ہمیں جی، یاد کریں گے ناظر بھائی کو۔ اچھا، مندرے کتنے ہیں اور بکریاں کتنے ہیں؟ چار بکریاں ہمارے پاس جی، اور 18 بکریاں بھیڑے ہیں ہمارے پاس، بھیڑے ہیں، اور گاڑی بھی ارینج ہو چکی ہے، گڈی ارینجمنٹ ہو چکی ہے ناظر بھائی کی، جانور صحیح ملے ہیں، جانور صحیح ملے ہیں، آپ کے جانور میں رد و بدل تو نہیں ہوا سر؟ نہیں نہیں، جو چیز دیکھی وہی مل رہی ہے، ریٹ کے متعلق مطمئن ہو؟ مطمئن ہوں۔ آنے والے دوستوں کو میسج دینا چاہو نادر بلوچ گوٹ فارم کی طرف سے؟ ہاں، میں کہتا ہوں سب دوست جتنے بھی ہیں، جتنے بھی شوق رکھتے ہیں، نادر بھائی کے پاس آؤ اور اس کو خدمت کا موقع دو۔ جی شکریہ، بڑی مہربانی، اللہ آپ کے نصیب کرے، اللہ پاک آپ کو مزید بھی شوق عطا کرے، اور دوسرے بھی ہمارے دوست ہے وہ الحمدللہ ان سے بھی آپ کو ملواتا ہوں۔ آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے بھی ضرور دیں، الحمدللہ۔ السلام علیکم بھائی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی صاحب، نام کیا ہے؟ محمد مشتاق۔ مشتاق بھائی کہاں سے آئے ہو؟ شالامار سے۔ شالامار سے کتنے جانور پرچیز کیے ہیں یہاں سے؟ 22 22 جانور، اور ریٹ سے ملا ہے؟ بڑے مناسب ریٹ ملا ہے۔ یہاں پہ آپ کو دقت یا پریشانی تو محسوس نہیں؟ پریشانی نہیں، ریٹ کے متعلق مطمئن ہو؟ جانور اچھے ملے ہیں؟ اچھے ملے ہیں۔ ریٹ آپ کی سوچ کا ہوا ہے؟ آپ کا مطلب کا ہے۔ اچھا، آپ اپنے مرضی چوائس کیا ہے جانور؟ ہاں جی۔ آنے والے دوست کو کیا میسج دینا چاہتے ہو نادر بلوچ گوٹ فارم؟ شاہپور تو آدھے اتنے صحیح سے مال لگ جاتا ہے، وارے نال ملتا ہے، بہت سونا مال لگتا ہے۔ آئی بھی نقصی تو نہیں ملا آپ کو؟ کوئی نقصی نہیں ملا، کوئی مہنگا نہیں ملا، گاڑی رینچ ہو چکی ہے، بھائی بلوچ نے کر کے دے دی ہے جی۔ آپ کو یہاں پہ کوئی دقت یا پریشانی تو محسوس نہیں؟ پریشانی نہیں بھائی، سیوا بہت اچھی کی ہے بھائی نے جی، مطمئن ہو؟ ہاں جی۔ ریٹ کے متعلق، جانور کے متعلق؟ ہاں جی جی۔ کسی کو آپ نام لے کے کسی کو میسج دینا چاہتے ہو لاہور میں، اپنے دوست آپ آپ کو تو آپ دے سکتے ہیں؟ ہاں جی بھائی، ذرا بھی آج ادھر آئے ہو، بہت اچھی خدمت، بہت اچھا مال لگتا ہے جی۔ اچھا، ٹوٹل کتنے جانور ہیں؟ 22 22 بکریاں کتنے ہیں؟ اور چار بکری ہیں جی، 16 بھیڑا ہیں، چار بکرے ہیں جی، ماشاء اللہ۔ مندرے کتنے ہیں؟ مندرے چار ہاں، چار مندرے، اور باقی مندری فی میل ہیں اور بکریاں ہیں۔ نشانے کے طور پہ کیا رنگ لگایا ہے وہ دکھائیں دوستوں کو؟ ہاں، گلابی کہاں پہ لگایا ہے؟ ہاں، یہ متھے پہ لگایا ہے، اور پیٹ کے اوپر بھی لگا ہوا ہے یہ دیکھیں، اور کمر کے اوپر، اور یہ دیکھیں دو اور تین تیر رنگ لگے ہوئے ہیں یہاں پہ، یہ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ مندرا ہے میل میں، اور الحمدللہ جو پیچھے ہمارے جانور کھڑے ہوئے ہیں، لوڈ کریں لوڈ کریں، اب یہ جانور لوڈ ہو رہے ہیں الحمدللہ آپ دوستوں کی آنکھوں کے سامنے، اور پیچھے جو ہمارے جانور کھڑے ہوئے ہیں یہ دیکھیں الحمدللہ، فارم بھرا پڑا الحمدللہ، ہر طرح ہر کوالٹی کا آپ کو جانور ملے گا نادر بلوچ گوٹ فارم پہ انتہائی مناسب داموں میں، اور یہ بریڈر جا رہا ہے یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اور تین جانور لوڈ ہو چکے ہیں، نمبر چار پہ یہ جا رہا ہے، اللہ پاک دوستوں کو مزید بھی شوق عطا کرے، آمین ثم آمین۔ اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، الحمدللہ کمنٹ میں اپنی رائے بھی ضرور دیں، اور یہ دیکھیں اب یہ دیکھیں مکمل جانور لوڈ ہو چکے ہیں، تقریباً دو جانور پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، ایک یہ بکری ہے اور ایک مندری بھیڑ، اللہ پاک انہیں مزید بھی شوق عطا کرے، اللہ پاک ان کا نصیب کرے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے دوستوں کا میسج ہے اور ہماری ویڈیو، میری باتیں آپ دوستوں کو، میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور میری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگے تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل نادر بلوچ گوٹ فارم کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں، تاکہ اس طرح کی ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بآسہولت آپ دوستوں میری ویڈیو کا رسائی ہوتی رہے۔
अभी पीछे से फट्टे लगा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। लाइक करें, कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें, मेरी वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। इस वक्त आप दोस्तों जा चाहेंगे इंशाल्लाह ज़िंदगी बाकी, तो जल्द अगली वीडियो में आप दोस्तों के साथ होंगे। इस वक्त दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा कि अल्लाह हाफिज़। नादर ब्रोज कोड फॉर्म।